बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 24 घंटे पहले पाकिस्तान के अहम तरीन पॉइंट के ऊपर एक दहशतगर्दाना हमला होता है और उस हमले के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग शहीद और ज़ख्मी हुए। लेकिन नाज़रीन, 24 घंटों के अंदर अंदर ही सिक्योरिटी इदारों ने, पाकिस्तान इंटेलिजेंस इदारों ने दहशत गर्दों को धर लिया है। नाज़रीन, कहाँ कहाँ पे बड़ी और अहम तरीन गिरफ्तारियाँ हुई और जो दहशत गर्द है उसके शनाख्ती कार्ड के हवाले से जो तफसीलात सामने आई हैं उसकी भी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और बहुत बड़े सवालात जो है वो सोशल मीडिया पर उठाए जा रहे हैं, उसकी भी डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन, रूस ने भारत को दिया है बड़ा झटका, जबकि ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने पहले ही मरहले में बड़ी कामयाबी अमेरिका के मुकाबले में समेट ली है। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के कैपिटल का एरिया बनता है, लेकिन ये नाज़रीन रावलपिंडी के साथ एरिया बनता है तरलाई का, जहाँ पे इमाम बारगाह के अंदर हमला हुआ और उस खुदकुश हमले के बाद बड़ी तादाद में लोग शहीद और ज़ख्मी हुए। लेकिन इसके साथ ही जो सबसे बड़ी और अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि दहशतगर्द के हवाले से जो शवाहिद सामने आए उसने सबको चौंका कर रख दिया। सोशल मीडिया के ऊपर सवालात उठाए जाने लगे कि दहशतगर्द जिसका आईडी कार्ड मिला है, और लोग ये सवालात करते हुए दिखाई दिए कि क्या दहशतगर्द जो है वो अपनी शनाख्त के लिए आईडी कार्ड जेब में डाल के घूम रहा था। तो यहाँ पे आपको ये बताते चले नाज़रीन कि मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी लोग मूव कर रहे हैं, ख़ासतौर पर जो कैपिटल के अंदर हैं, उनको आईडी कार्ड मस्ट रखने के लिए कहा गया। और दहशतगर्द जिन जिन एरिया से आया, डेफिनेटली अगर आईडी कार्ड ना होता तो ये उससे पहले ही धर लिया जाता। तो आईडी कार्ड जो है वो उसके पास रखने का एक ये रीज़न जो है वो मौजूद है। अब नाज़रीन, जो शवाहिद सामने आ रहे हैं, दहशतगर्द जो है ये आपको पता है कि जिसकी एज 25 ईयर्स बताई जा रही है, और ये यासिर नामी दहशतगर्द जो है वो पहले अफगानिस्तान 2-3 मरतबा जा चुका था और उसके बाद इसने दहशतगर्दी की ट्रेनिंग हासिल की और फिर ये हमला किया गया। अब नाज़रीन, जब जो टेलीफोनिक राब्ते हैं और दीगर चीज़ें हैं उनके कनेक्शंस जोड़े गए हैं इसके आईडी कार्ड को लेकर, तो उसके बाद जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो ये है कि दहशतगर्द का जो बहनोई है उसको कराची से गिरफ्तार किया गया। दहशतगर्द के जो एक सहूलतकार को नौशहरा से, एक को रावलपिंडी से सदकाबाद का जो एरिया है वहाँ से गिरफ्तार किया गया और एक नौशहरा के अंदर मारा गया है। तो नाज़रीन, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दहशतगर्द जो है ये एक पूरी प्लानिंग के तहत इन्होंने ये कार्रवाई की थी। और अब जो खबरें आ रही हैं जी कि दाइश ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है, तो नाज़रीन इसके पीछे भी एक पूरी कहानी है। जो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ और जो अफगानिस्तान की खुफिया एजेंसी है उनके दरमियान एक अहम तरीन मुआहदा हुआ था कुछ अर्सा पहले, जिसमें उन्होंने कहा था कि अफगानिस्तान के ऊपर दहशतगर्दी के हवाले से जो प्रेशर है आलमी सतह पे उसको कम करने के लिए टीटीपी की दहशतगर्द तंजीमें, जमातुल अहरार जैसी जो है वो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दाना कार्रवाई करेगी, तो उसकी जिम्मेदारी जो है वो दाइश कबूल करेगी ताकि अफगानिस्तान से उसका प्रेशर जो है वो कम किया जाए कि ये पाकिस्तान के अंदर से अटैक किए जा रहे हैं। अब ये दाइश की जानिब से इसकी जिम्मेदारी तो कबूल की गई, लेकिन इसके कनेक्शन जो हैं वो ये टीटीपी की दहशतगर्द तंजीमों के साथ मिल रहे हैं अफगानिस्तान की सरजमीन से। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि दहशतगर्दों के जो बड़े मकासद थे उसमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उन्होंने कामयाबी हासिल की है। एक तो मुल्क के अंदर बड़े जो इवेंट थे उनके हवाले से देखा जाए तो पूरी दुनिया के अंदर, ख़ास तौर पे जो पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर जो सकाफती तकारीब मुनक्कद हो रही थी उनको फौरी तौर पे मनसूख कर दिया गया। इस वाक़े के बाद जो खुशियाँ जो हैं वो जारी थी, जो इस तरह के इवेंट की वजह से गैर मुल्की उसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, पाकिस्तान के इन इवेंट को काफ़ी ज़्यादा सराहा जा रहा था, तो उसको फौरी तौर पे बंद कर दिया गया और वो खुशी जो है वो सोग में तब्दील हो गई। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें
کہ اس حملے کے جو سیاق و سباق ہیں یا پھر اس کی جو اگر چیزوں کو دیکھیں تو آپ کو کوچہ رسالدار پشاور کے اندر جو دہشت گردانہ حملہ جو شیعہ مسجد کے اوپر ہوا تھا، بالکل اسی ٹائپ کا جو سمجھ لیجیے کہ اس کی جو ہے وہ ریپیٹیشن جو ہے وہ یا پھر اس کو ریپیٹ سمجھ لیں اس کا کیا گیا ہے، بالکل اسی انداز میں حملہ کسی اور کی جانب سے اور اس کی ذمہ داری کسی اور نے قبول کی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را افغانستان کے اندر بیٹھ کے کس طرح سے پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں اور پاکستان کے اندر جو حالات ہیں ان کو خراب کرنے کی کوشش کری ہے۔ ایک تو ناظرین آپ کو یاد ہے کہ پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہیں اس نے بھارت کی بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ ناک میں دم کر رکھا ہے، جو کرکٹ بورڈ بی سی سی آئی کے جو چیئرمین بھی ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے، اور انہوں نے ناظرین جس طرح سے بھارت کی ناک میں دم کر رکھا ہے تو پاکستان کے اندرونی حالات کو خراب کر کے بھارت کوئی میسج جو ہے وہ پاکستان کو دینا چاہتا ہے، اور وہ انہوں نے دیا۔ اور خاص طور پہ جیسے ہی اٹیک ہوا اس کے 1 گھنٹے کے بعد فوری طور پہ وزیر داخلہ اور آئی جی اسلام آباد جو ہیں وہ فوری طور پہ پہنچے، یہاں تک کہ آئی جی اسلام آباد جو ہیں ان کے فرسٹ کزن جو ہیں وہ بھی اس دھماکے کے اندر شہید ہوئے ہیں۔ تو اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ یہ کیسے دہشت گردانہ کارروائیاں جو ہیں ان کو آگے بڑھانے کی گھناؤنی کوشش کی جا رہی تھی۔ دوسری طرف ناظرین پوری دنیا سے تعزیتی پیغامات موصول ہو رہے ہیں، اور بھارت کے حوالے سے ناظرین جو سب سے اہم بیان جو ہے وہ روس کی جانب سے دیا گیا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے دہشت گردوں اور دہشت گردوں کے جو کرتا دھرتا ہیں ان کے خلاف بڑی کارروائی جو دہشت گردوں نے کی ہے ان کو نشان عبرت بنانے کے حوالے سے اور ان کے ذمہ داران کو کیفر کردار تک پہنچانے کے حوالے سے انہوں نے بیان دیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان حق بجانب ہے، کہ پاکستان اس وقت دہشت گردی کا شکار ہے، اور دہشت گردوں کے خلاف پاکستان کی قربانیاں خطے کے اندر وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں انہوں نے بھارت کو بھی ٹھوکا ہے کہ بھارت ہی اس فتنے اور فساد کی جڑ ہے جو خطے کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں انجام دیتا آ رہا ہے اپنی خفیہ ایجنسیوں کے ذریعے۔ اب ناظرین میرے خیال میں جب اس کے تانے بانے افغانستان سے ملتے ہیں تو پاکستان کے اندر جو غیر قانونی طور پہ مقیم اور قانونی طور پہ مقیم جتنے بھی افغانی ہیں ان کو فوری طور پہ واپس بھیجنے کی ضرورت ہے۔ اور میرے خیال میں جو پاکستان کے اندر کرکٹ لیگ ہو رہی ہے تو اس میں بھی افغانی شہری جو ہیں ان کا آگے پارٹیسپیٹ کرنا، جیسے جاوید افریدی نے، انہوں نے جو افغانی کرکٹ ٹیم کے جو وکٹ کیپر ہیں اس پہ بھی لوگ ان کو جب ہائر کیا تو اس کے اوپر بھی لوگ کافی زیادہ تنقید کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں میرے خیال میں اب بالکل کرسٹل کلیئر ہونی چاہیے کہ بالکل واضح الفاظ میں جو پالیسی ہے ہماری اس کے تحت دہشت گردوں کو ان کے ٹھکانوں سمیت اڑانا چاہیے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، وہ ہے جو ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ ناظرین ایک بات یاد رکھیے گا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو کشیدگی اس وقت چل رہی ہے اس کشیدگی کے اندر جو سب سے اہم چیز ہے وہ سائیکولوجیکل وارفیئر ہے۔ امریکہ نے ایک طرف تو جنگی بحری بیڑا ایران کے دروازے پہ کھڑا کیا ہوا ہے کہ ہم اٹیک کرنے جا رہے ہیں، 450 کے قریب جو ٹاماہاک میزائلز ہیں وہ ان کے اوپر موجود ہیں، اور آس پاس جو امریکی ایئر بیسز ہیں وہاں پر ان کے F-35 جنگی طیارے وہ انہوں نے تعینات کر رکھے ہیں۔ تو ایسے میں مذاکرات کے ماحول میں ایک سائیکولوجیکل پریشر جو ہے وہ بلڈ کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کے اندر ناظرین جو سب سے اہم چیز تھی وہ جو سینٹ کام کے چیف ہیں وہ ان کے سیاسی ٹیم کے ساتھ سینٹ کام کے چیف جو ہیں وہ بھی موجود تھے، جن کو عباس اراغچی نے فوری طور پہ کہا کہ ان کی موجودگی میں ہم کوئی بات چیت آپ سے نہیں کریں گے، یہ ہمارے سویلین معاملات ہیں، سیاسی معاملات ہیں، اس میں فوجی کا کیا کام ہے جو یہاں پہ موجود ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ موجود رہیں گے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ سے پھر براہ راست کوئی بات چیت نہیں کریں گے، ہم بات کریں گے تو ان کے ذریعے جو عمان کے وزیر خارجہ ان کے ذریعے انہوں نے پھر بات کی اور اپنے جو مطالبات ہیں وہ انہوں نے بتائے ان کو، اور انہوں نے کہا کہ ایران نے جو اپنی چیزیں ہیں وہ دی ان کو اور امریکنز نے ان کو دی، یعنی انہوں نے براہ راست ایک دوسرے کی گفتگو نہیں کی، اور انہوں نے واضح طور پہ بتایا کہ ایران جو ہے وہ جوہری معاہدے کے علاوہ کسی میزائل پروگرام کے اوپر کسی دوسری چیز کے اوپر بات چیت نہیں کرے گا۔ یعنی آپ اگر کہیں کہ یہ اس کو رول بیک کر دیں تو رول بیک نہیں کریں گے، میزائل پروگرام کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہوگی، دیگر جو چیزیں ہیں کہ ہم اپنی پراکسیز کو سپورٹ کرنا بند کر دیں اس پہ بھی کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ واضح طور پہ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں بتایا کہ اگر امریکہ نے کوئی غلطی کی، اگر بات چیت امریکہ کرنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کرنا چاہتا اس کے بعد
تو ٹھیک ہے اس بات کو یہاں پہ ختم کر دیتے ہیں۔ امریکنز نے کہا ٹھیک ہے اس بات چیت کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں، مطلب یہ کہ امریکہ اس بات پہ اگری ہوا ہے کہ جو ایران کہہ رہا ہے اس پہ ہم بات چیت کریں گے۔ تو یہ ناظرین ایک بڑی کامیابی ایران کی اس سائیکولوجیکل وار کے اندر یوں سمجھ لیجئے کہ ہوئی ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر جو اگلی میٹنگ ہے اس میں اب اس پہ باقی جو ہے وہ تفصیل سے گفتگو بھی ہوگی، اور میرے خیال میں اگلی میٹنگ کے اندر جو سینٹ کام کے چیف ہیں ان کو لانے سے بھی گریز کیا جائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔